नाम आमिर बिन अब्दुल्लाह बिन जर्राह, लेकिन अबू उबैदा बिन जर्राह के नाम से मशहूर हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि कुरैश में 3 शख्सियात ऐसी हैं जिनके चेहरे सब लोगों से बढ़कर हसीन, जिनका अखलाक सबसे उम्दा और जिनमें हया सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगर वो किसी से गुफ्तगू करें तो गोया अल्फाज मिस्री की डलियाँ महसूस हों, कोई उनकी तरफ देखे तो देखता ही चला जाए। मेरी नज़र में वो शख्सियात हैं अबू बकर सिद्दीक, उस्मान बिन अफ़ान और अबू उबैदा बिन जर्राह। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह का शुमार उन सहाबा कराम में होता है जिन्होंने इस्लाम कबूल करने में सबकत की। आप सिद्दीक अकबर के ईमान लाने के बाद दूसरे ही रोज़ उनकी दावत कबूल करते हुए मुसलमान हो गए। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत अरकम बिन अबी अरकम, उस्मान बिन मज़ऊन, हज़रत सिद्दीक अकबर के हमरा सरवर आलम रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपके रूबरू कलमा हक़ पढ़कर मुसलमान होने का ऐलान किया। बिलाशुबा ये अजीम शख्सियात वो पहली मजबूत बुनियादें हैं जिन पर इस्लाम का महल तामीर किया गया। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह हर आजमाइश में पूरे उतरे। कुरैश मक्का की जानिब से पैदा करदा तल्ख हालात का जवामर्दी और सब्र तहम्मुल से मुकाबला किया। इस दौर इब्तला में साबित कदम रहे और हर आन रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत व अमानत का समीम कल्ब से एतराफ़ किया। शेब अबी तालिब में पेश आने वाले नाजुक तरीन हालात का खंदा पेशानी से इस्तकबाल किया। किसी मरहले में भी मायूसी और नाउमीदी को करीब भटकने न दिया। लेकिन मैदान बदर में पेश आने वाली आजमाइश इस कदर नाजुक थी कि इंसानी तखय्युल में भी ना आ सके। हुआ यह कि ग़ज़वा बदर में हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह बेखौफ ख़तर दुश्मन की सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे। आपके इस जुर्रतमंदाना इक़दाम से दुश्मनों की सफ़ों में भगदड़ मच गई। आप मैदान जंग में यूं बेखौफ ख़तर चक्कर लगा रहे थे जैसे मौत का कोई डर ही ना हो। आपका ये अंदाज देखकर कुरैश के शहसवार घबरा गए। जो ही आप किसी शहसवार के सामने आते तो वो घबरा कर तरह दे जाता, लेकिन उनमें एक ऐसा शख्स था जो आपके सामने अकड़ कर खड़ा हो जाता और तलवार का वार करने की कोशिश करता, लेकिन आप पहलू तही इख्तियार कर जाते। वो शख्स आपसे मुकाबला करने के लिए बार बार सामने आता रहा, लेकिन आप मुसलसल उसे डॉज करते रहे। लड़ाई के दौरान एक मरहला ऐसा आया कि उस शख्स ने आपको घेरे में ले लिया। जब हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के लिए तमाम रास्ते बंद हो गए, यहाँ तक कि वो शख्स आपके रास्ते में ऐसा हायल हुआ कि आगे बढ़ने या पहलू तही इख्तियार करने का कोई चारा बाकी न रहा, तो आपने मजबूर होकर उसके सर पर तलवार का ऐसा जोरदार वार किया जिससे उसकी खोपड़ी के 2 टुकड़े हो गए और वो चश्मे ज़दन में आपके कदमों में ढेर हो गया। क्या आप जानते हैं कि कत्ल होने वाला शख्स कौन था? बिलाशुबा मैदान बदर में अबू उबैदा बिन जर्राह को पेश आने वाली ये आजमाइश ऐसी नाजुक थी कि इंसानी क़ुव्वत इदराक में भी ना सके। जब आपको ये मालूम हो कि ये लाश तो उनके वालिद की थी तो आप भी हैरान व परेशान रह जाएंगे। दरअसल अजीम जर्नैल हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने अपने बाप के हयूले में शिर्क के अलमबरदार को तहे तेख किया। आपने ये बेमिसाल किरदार अदा करते हुए ये वाज़े कर दिया कि अल्लाह ताला और उसके दीन के मुकाबले में बड़े से बड़ा ख़ानदानी रिश्ता भी हेच है। अल्लाह की मोहब्बत तमाम ताल्लुकात पर गालिब है। दीन इस्लाम की सरफराजी और सरबुलंदी हरदम पेश नज़र है। उसके आगे अगर कोई चीज़ भी आए तो उसे काट कर रख दिया जाए। कोई पहाड़ भी हायल हो तो उसे ठोकर से 2 नीम कर दिया जाए। अबू उबैदा बिन जर्राह की तलवार अपने बाप की गर्दन पर नहीं पड़ी, बल्कि इस सूरत में कुफ्र और शिर्क की गर्दन को काटा गया। और आपका ये कारनामा अल्लाह को इस कदर पसंद आया कि आपकी शान में दर्ज झेल आयात नाजिल हुई। इरशाद बारी ताला है, तुम कभी ये ना पाओगे कि जो लोग अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हैं वो उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत की, खा वो उनके बाप हों या उनके बेटे या उनके भाई या उनके अहले ख़ानदान। ये वो लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान पैवस्त कर दिया है और अपनी तरफ से रूह अता करके उनको क़ुव्वत बख्शी है। वो उनको ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, उनमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह उनसे राज़ी हुआ और वो अल्लाह से राज़ी हुए। यही लोग अल्लाह के गिरोह हैं। खबरदार, अल्लाह का गिरोह फलाह पाने वाला है। इससे बढ़कर और क्या खुशकिस्मती हो सकती है कि किताब मुक़द्दस कुरान मजीद के नूरानी अल्फाज किसी की तारीफ में नाजिल हों। मैदान ओहद में लड़ाई अपने उरूज पर थी। तलवारों की झनकार से कान पड़ी आवाज़ सुनाई न दे रही थी। चीखो पुकार ऐसी के रोंगटे खड़े हो रहे थे। दोनों तरफ से जोरदार मुकाबला था। दौरान जंग एक ऐसा मरहला आया कि हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह दुश्मन के घेरे में आ गए। करीब था कि चारों तरफ से यकबारगी हमला आपके लिए जानलेवा साबित होता, लेकिन आपकी उकाबी निगाहें अपने दुश्मन को देख रही थीं।
آپ نے جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر چاروں طرف قریب کھڑے دشمن کو للکارا۔ دشمن کے اس خطرناک حصار کو توڑتے ہوئے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لپکے، جو زخمی حالت میں تھے، اپنے دست مبارک سے اپنے جسم سے بہنے والا خون صاف کر رہے تھے اور درد بھرے انداز میں یہ فرما رہے تھے: وہ قوم کیسے فلاح پائے گی جس نے اپنے نبی کا چہرہ خون آلود کر دیا، حالانکہ وہ انہیں ان کے رب کی طرف بلاتا ہے۔ حضرت صدیق اکبر اس درد انگیز واقعے کی منظر کشی کرتے ہوئے فرماتے ہیں: غزوہ احد میں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے، خود آپ کے مبارک سر میں پیوست ہو گیا، اس کی 2 کڑیاں آپ کی پیشانی مبارک میں دھس گئیں، جس سے چہرہ مبارک خون آلود ہو گیا۔ میں آپ کی طرف دوڑا، کیا دیکھتا ہوں کہ مشرق کی جانب سے ایک ساتھی تیزی سے آپ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ میں نے دعا کی، الہی اسے متی کر دے، وہ مجھ سے پہلے آپ تک پہنچ چکا تھا۔ میں قریب آیا تو دیکھا یہ جان نثار ابو عبیدہ بن جراح ہے۔ اس نے کہا: ابو بکر، مجھے اجازت دیجیے کہ خود کی کڑیاں نکالنے کی سعادت حاصل کر سکوں۔ پھر بڑی ہی احتیاط اور مضبوطی سے اپنے اگلے دانت کڑیوں میں پیوست کر دیے، زور لگایا، کڑی تو نکل گئی لیکن ساتھ ہی ایک دانت بھی ٹوٹ گیا۔ پھر پرواہ کیے بغیر دوسری مرتبہ دوسری کڑی نکالنے کے لیے دانت پیوست کر کے زور لگایا، دوسری کڑی نکلنے کے ساتھ ہی دوسرا دانت بھی ٹوٹ گیا، 2 دانت شہید ہو گئے، لیکن محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے راحت کا باعث بنے۔ یہ دانت ٹوٹنے سے آپ کے چہرے کے حسن و جمال اور جاہ و جلال میں اور زیادہ نکھار پیدا ہو گیا۔ چونکہ یہ دانت خدمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ٹوٹے تھے، لہٰذا تمام صحابہ کرام میں انہیں رشک بھری نظروں سے دیکھا جاتا۔ وہاں تو کسی کی قدر و قیمت جانچنے کا پیمانہ ہی یہ تھا کہ کون کتنا رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فدائی ہے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 7 ہجری کو خیبر فتح کیا۔ دوسرے جانثاروں کے ہمراہ عظیم جرنیل حضرت ابو عبیدہ بن جراح بھی تھے، جنہوں نے غزوہ خیبر میں جرأت اور شجاعت کی مثال قائم کی۔ اس تاریخی مارکے میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جلیل القدر صحابی حضرت عمرو بن عاص کی قیادت میں لشکر اسلام کو قبیلہ قزاع کی سرکوبی کے لیے وادی ذات القرى میں سلاسل کے مقام کی طرف روانہ کیا۔ انہوں نے میدان جنگ کا جائزہ لے کر دربار رسالت سے مزید کمک کا مطالبہ کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ بن جراح کی قیادت میں لشکر روانہ کیا، جس میں ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب جیسے جلیل القدر صحابہ کرام بھی تھے۔ سلاسل مقام پر پہنچ کر پورے لشکر اسلام کی قیادت کا مسئلہ زیر بحث آیا تو ابو عبیدہ بن جراح نے کمال حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے حضرت عمرو بن عاص کی زیر قیادت مارکہ آرائی میں حصہ لینے کا اعلان کر کے یہ ثابت کیا کہ رسول اقدس کا وفاشیار ساتھی قیادت کے لیے نہیں بلکہ صرف اسلام کی سربلندی کے لیے برسر پیکار ہوتا ہے۔ بھلا جس نے شہادت کو اپنا مقصد بنا لیا ہو، اسے قیادت کا کیا لالچ ہو سکتا ہے۔ 8 ہجری کو قریش کے تجارتی اور جنگی قافلوں کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے 300 شہسواروں کا سالار مقرر کر کے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو حکم دیا کہ سمندر کے ساحلی راستے پر چلتے ہوئے اس مہم کو سر کرنا ہے۔ زاد راہ کے لیے کھجور کی ایک بوری تھما دی۔ آپ نے کمال دیانت اور امانت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بڑے ہی محتاط طریقے سے کھجوریں استعمال کی۔ دوران سفر ایک نازک ترین مرحلہ ایسا بھی آیا کہ ہر مجاہد کے حصے میں ایک کھجور آتی اور وہ اسی پر گزارا کرتا، یہاں تک کہ کھجوریں بالکل ختم ہو گئیں۔ مجاہدین درختوں کے پتے کھا کر پانی پیتے، یوں آتش شکم کا مداوع ہوتا۔ یہ مہم مارکہ ذات الخبط کے نام سے مشہور ہوئی۔ خبط درخت کے پتوں کو کہتے ہیں۔ چونکہ مجاہدین کی نقل و حرکت ساحلی علاقے میں تھی، اللہ کو اپنے بندوں پر ترس آیا۔ سمندر نے ایک دیو ہیکل مچھلی خشکی کی طرف اچھال دی۔ کئی روز تک مجاہدین اس قدرتی ضیافت سے لطف اندوز ہوتے رہے۔ اللہ اپنے ماننے والوں کو اور اس کی ذات پر کامل بھروسہ کرنے والوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ کچھ آزمائش کا دور آتا ہے، لیکن ہر تنگی کے بعد آسانی کا میسر آنا قانون قدرت ہے۔ 9 ہجری کو یمن سے وفد نجران دربار رسالت میں حاضر ہوا۔ وفد کے اراکین دائرہ اسلام میں داخل ہوئے اور بڑے ہی مؤدبانہ انداز میں التجا کی کہ ہمارے ساتھ کسی ایسے ساتھی کو روانہ کریں جو ہمیں کتاب و سنت کی تعلیم دے۔ وفد کا یہ مطالبہ سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، میں آپ کے ساتھ ایک دیانتدار اور امین شخص کو بھیجوں گا جو امانت اور دیانت کا حق ادا کرے گا۔ آپ نے اس جملے کو 3 مرتبہ دہرایا۔ صحابہ کرام نے جب رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ تعریفی کلمات سنے تو ہر ایک کے دل میں یہ خواہش انگڑائیاں لینے لگی کہ کاش ان پیارے اور عمدہ کلمات کا مجھے مستحق قرار دیا جائے۔ امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب فرماتے ہیں، میں نے کبھی کسی عہدے یا منصب کو حاصل کرنے کی دلی خواہش نہیں کی، لیکن اس دن میرے دل میں شوق پیدا ہوا کہ کاش اس تعریف کا اطلاق مجھ پر ہو۔
मैं ज़ोहर की नमाज के लिए जल्दी मस्जिद में पहुंचा। जब रसूल अकरम ने ज़ोहर की नमाज पढ़ा दी, फिर आपने अपने दाएं बाएं देखा। मैंने अपनी गर्दन ऊंची की ताकि आपकी नज़र मुझ पर पड़ जाए। आप नमाजियों पर नज़र दौड़ाते रहे, यहाँ तक कि आपकी निगाह अबू उबैदा बिन जर्राह पर पड़ी। उन्हें अपने पास बुलाया और इरशाद फरमाया, आप इस वफ्त के साथ जाएं, इनके बाहमी इख्तिलाफात को हक़ और इंसाफ से निपटाएं। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह उस वफ्त के हमरा यमन तशरीफ़ ले गए और वहाँ पहुँचकर दरबार रिसालत से मिलने वाली हिदायत के मुताबिक तालीम व तरबियत के फ़राइज़ सरअंजाम दिए। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने ग़ज़वा उहुद, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा बनु क़ुरैज़ा, जंग सलासिल, जंग दमिश्क, मार्का फ़हल, मार्का हुम्स और जंग यरमूक के अलावा और बहुत से छोटे बड़े मार्कों में अपनी बहादुरी और जवामर्दी के जौहर दिखाए। मकाम हुदैबिया, बैत रिज़वान में शरीक हुए, बल्कि इस मौके पर जो माहिदा तहरीर किया गया उसमें आपके दस्तखत भी थे। हज्जतुल विदा में भी रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमसफ़र थे। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हुआ, सहाबा कराम पर गमो अंदोह के पहाड़ टूट पड़े, हर आंख अश्कबार थी। इस नाजुक मौके पर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने बहुत आला और उम्दा किरदार का मुजाहरा करते हुए अंसार और महाजरीन को समझाया। अबू बकर सिद्दीक ने तमाम परेशान हाल सहाबा कराम से कहा कि तुम में उमर बिन खत्ताब मौजूद हैं, जिनके मुतल्लिक रसूल अक़दस ने ये अल्फाज फरमाए कि उमर के मुसलमान होने से अल्लाह ने दीन को गलबा अता फरमाया। अबू उबैदा बिन जर्राह मौजूद हैं, जिनके मुतल्लिक आप अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि हर उम्मत का एक अमीन होता है और मेरी उम्मत का अमीन अबू उबैदा है। इन दोनों में से किसी एक को अपना अमीर मुंतखब कर लो। लेकिन दोनों ने आगे बढ़कर अबू बकर सिद्दीक के हाथ पर बैत कर ली। ये मंजर देखकर तमाम महाजरीन और अंसार तेजी से आगे बढ़े और सब ने सिद्दीक अकबर के दस्ते मुबारक पर बैत की, जिससे शोरिश थम गई और हर एक ने सुख का सांस लिया। अबू उबैदा बिन जर्राह जहां बड़े कामयाब जर्नैल की हैसियत से जाने पहचाने जाते थे, वहां मामला फहमी और फितना व फसाद में हुस्न तदबीर से अमन व सलामती की राह निकालने में यद दूला रखते थे। यही वजह है कि 3 बेहतरीन अदवार में जिंदगी के आखिरी लम्हे तक आपकी खुदादाद सलाहियतों से भरपूर फायदा उठाया गया। सरजमीन शाम का मशहूर मारूफ मरकजी शहर हुम्स फतह करने के बाद अबू उबैदा बिन जर्राह लश्कर इस्लाम की क़यादत करते हुए आगे बढ़े। हज़रत उबादा बिन सामित को हुम्स का निगरान मुकर्रर किया। रास्ते में आने वाली तमाम आबादियाँ सरनिगूं होती चली गईं। लाज़किया एक मजबूत कलानुमा शहर था, उसका मुहासरा कर लिया गया, लेकिन उसे फतह करना आसान दिखाई न दिया। यहाँ अजीम मुतब्बर जर्नैल हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने एक नई तदबीर इख्तियार करके अपनों और बेगानों को वर्ताए हैरत में डाल दिया। आपने मुजाहिदीन को हुक्म दिया कि शहर के करीब मैदानी इलाके में गारें खोद दो। जब बहुत सी गारें तैयार हो गईं तो लश्कर इस्लाम को हुक्म दिया कि मुहासरा ख़त्म कर दो। हुम्स का मुहासरा ख़त्म करके कूच किया तो शहर में खुशी की लहर दौड़ गई। सभी ने यह समझा कि मुसीबत टल गई। जब लश्कर आंखों से ओझल हुआ तो तमाम लोग शहर से बाहर आ गए। दिन भर शहर में चहल पहल रही, तमाम दरवाजे खुले रहे, लोग आज़ादी से शहर के अंदर बाहर आते जाते रहे। शाम होते ही दरवाजे बंद कर दिए गए। रात की तारीकी छा गई। सिपा सालार ने हुक्म दिया कि रात की तारीकी का फायदा उठाते हुए तमाम मुजाहिदीन शहर के करीब खोदी गई गारों में छुप जाएं, और ऐसा ही किया गया। जब दूसरे रोज मामूल के मुताबिक शहर के दरवाजे खोल दिए गए, लोग आज़ादाना बाहर आने जाने लगे, तो इस मौके से फायदा उठाते हुए तमाम मुजाहिदीन अचानक गारों से निकलकर शहर में दाखिल हो गए। यूं बड़ी ही आसानी से लाज़किया शहर को फतह कर लिया गया। महाज़ जंग में गारों की खुदाई आज के जदीद दौर में भी मोर्चाबंदी के लिए निहायत मुफीद तस्वुर की जाती है। इसका आगाज अजीम जर्नैल अबू उबैदा बिन जर्राह ने किया। यरमूक एक दरिया का नाम है जो दरियाए उर्दन से जा मिलता है और दोनों दरियाओं के मकाम इत्तिसाल से 30 मील ऊपर दरियाए यरमूक दायरे की सूरत में चक्कर काटता हुआ गुजरता है, जिससे एक वसी मैदान बन जाता है। यहाँ पर अबू बकर सिद्दीक के दौरे खिलाफत में मशहूर जंग लड़ी गई, जिसे इस मैदान की मुनासबत से जंग यरमूक कहा जाता है। इसमें मुसलमानों के मद्दे मुकाबिल रूमी लश्कर था, जिसकी तादाद 2 लाख थी और मुसलमान सिर्फ 40,000 थे। हजरत खालिद बिन वलीद जब सरजमीन इराक से दूर दराज का सफर करते हुए मैदान यरमूक में पहुंचे तो ये सूरत हाल देखकर परेशान हुए कि लश्कर इस्लाम चंद ग्रुपों में तकसीम है और हर ग्रुप का एक अमीर है। हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह के मातहत एक लश्कर है, यजीद बिन अबी सुफियान दूसरे लश्कर के अमीर हैं, शुराहबील बिन हसना तीसरे लश्कर के और अमर बिन आस चौथे के। हजरत खालिद बिन वलीद ने सबको जमा करके दर्द भरे अंदाज में खिताब करते हुए फरमाया, दुश्मन बड़ी तैयारी से मैदान में उतरा है, वो तादाद में कई गुना हमसे ज्यादा है।
اگر ہم ایسے ہی مختلف گروپوں میں تقسیم ہو کر لڑے تو قطعاً کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ میری رائے یہ ہے کہ ہم ہر دن کے لیے ایک امیر کے ماتحت لڑنے پر اتفاق کر لیں تو لشکر اسلام مکمل اتحاد اور یگانگت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کامیابی کی طرف تیزی سے بڑھ سکتا ہے۔ آج کے دن کی عمارت مجھے سپرد کر دی جائے، اور اسی طرح یک کے بعد دیگرے ابو عبیدہ بن جراح، یزید بن ابی سفیان، شرحبیل بن حسنہ اور عمر بن عاص باری باری پورے لشکر کی عمارت کے فرائض انجام دیں۔ یہ تجویز سن کر پورے لشکر میں خوشی اور اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ پہلے دن کی عمارت حضرت خالد بن ولید کے سپرد کی گئی۔ انہوں نے لشکر اسلام کو اپنے جنگی تجربات کی روشنی میں ترتیب دیا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے آئیں، گھمسان کا رن پڑا۔ 1,00,000 سے زائد رومی میدان جنگ میں پہلے ہی روز مارے گئے۔ میدان میں تلواریں کھڑکھڑا رہی تھیں، ہر طرف سے چیخو پکار کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں۔ مسلمان رومی لشکر کا صفایا کرنے میں مصروف تھے۔ لشکر اسلام حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں آگے بڑھ رہا تھا۔ عین ایسے نازک موقع پر دارالخلافہ مدینہ منورہ سے قاصد ایک پیغام لے کر میدان جنگ میں پہنچا۔ اس نے تحریری پیغام ابو عبیدہ بن جراح کے سپرد کیا۔ انہوں نے چپکے سے اسے اپنی جیب میں ڈالا اور کسی کو اس کی خبر نہ دی۔ جب فتح و نصرت نے لشکر اسلام کی قدم بوسی کی، عظیم جرنیل حضرت خالد بن ولید فاتح کی حیثیت سے میدان میں کھڑے تھے تو ابو عبیدہ بن جراح امیر المومنین کا پیغام لے کر آگے بڑھے۔ بڑے ہی ادب سے پیغام ان کی خدمت میں پیش کیا۔ وہ دیکھ کر آپ دیدہ ہوئے کیونکہ اس میں سیدنا صدیق اکبر کے دنیا فانی سے رحلت کر جانے کی غمناک خبر تھی۔ ساتھ ہی امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب کے خلیفہ مقرر ہونے کی اطلاع تھی، جس پر اللہ کا شکر بجا لانے اور مان بعد یہ حکم پڑھ کر ششدر رہ گئے کہ انہوں نے خالد بن ولید کو معزول کر کے ان کی جگہ پر ابو عبیدہ بن جراح کو لشکر اسلام کا سالار مقرر کیا ہے۔ خالد بن ولید نے امیر المومنین کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ابو عبیدہ بن جراح کی قیادت میں ایک سپاہی کی حیثیت سے دشمن سے لڑنے کے لیے برضا و رغبت آمادگی کا اظہار کیا۔ ساتھ ہی فرمایا، ابو عبیدہ اللہ آپ پر رحمت نچھاور کرے، جس وقت یہ خط آپ کو ملا تھا آپ نے اسی وقت مجھے کیوں نہ بتایا؟ امین امت ابو عبیدہ بن جراح نے فرمایا، مجھے قطعاً پسند نہ تھا کہ میدان جنگ میں آپ کے بڑھتے ہوئے قدم روک دوں۔ ہم دنیا کی سلطانی نہیں چاہتے اور نہ ہی دنیا کے لیے ہم کام کرتے ہیں، ہم سب اللہ کی رضا کے لیے آپس میں بھائی ہیں۔ ابو عبیدہ بن جراح نے اس نازک ترین موقع پر کمال صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ ثابت کر دیا کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت نے دل پر کیسے گہرے اور خوشگوار نقوش مرتب کیے ہیں۔ انہیں اپنے سپہ سالار مقرر ہونے کی قطعاً دل میں کوئی خوشی نہیں اور معزول ہونے والے کو دل میں کوئی ملال نہیں۔ یہ رسول اقدس کی تعلیم و تربیت کا کرشمہ تھا۔ دمشق فتح ہو جانے کے بعد عظیم جرنیل حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے امیر المومنین عمر بن خطاب کو اطلاع دی کہ اہلیان دمشق آپ کی زیارت کے خواہاں ہیں۔ آپ تشریف لائیں تو شہر کی چابی آپ کی خدمت اقدس میں پیش کی جائے۔ آپ یہ اطلاع ملتے ہی شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ استقبال کرنے والوں سے پوچھا، میرا بھائی کہاں ہے؟ حاضرین نے تعجب سے پوچھا، آپ کا بھائی کون ہے؟ فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح۔ عرض کیا، دیکھیے وہ تشریف لا رہے ہیں۔ آپ آگے بڑھ کر ان سے بغل گیر ہوئے، پھر ان کے گھر تشریف لے گئے۔ گھر میں انتہائی سادگی دیکھ کر حیران ہوئے۔ عظیم جرنیل کا گھر دنیاوی ساز و سامان سے بالکل خالی تھا۔ صرف تلوار، تیر، کمان اور گھوڑے کی زین کے علاوہ کچھ دکھائی نہ دیا تو مسکراتے ہوئے پوچھا، ابو عبیدہ، بڑی حیرانی کی بات ہے، آپ نے اتنے بڑے عہدے پر فائز ہوتے ہوئے بھی اپنے لیے کچھ نہ بنایا۔ عرض کیا، امیر المومنین، میرے لیے یہی کافی ہے۔ فرمایا، مجھے آپ سے یہی امید تھی کہ آپ امانت کے اعلیٰ معیار پر قائم و دائم رہیں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح عمر بن خطاب کے پورے دور خلافت میں آپ کے معاون اور وفاشیار رہے۔ صرف ایک حکم کے علاوہ کسی بھی معاملے میں کبھی آپ کی حکم عدولی نہ کی۔ اس کا واقعہ کچھ یوں ہے کہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح ملک شام میں لشکر اسلام کی قیادت کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے اور بڑی تیزی سے شہر در شہر فتح ہوتے جا رہے تھے۔ پورا ملک شام فتح ہو گیا۔ اسلامی حکومت کی سرحدیں دور دور تک پھیل گئیں۔ فتوحات کا سلسلہ پورے عروج پر تھا۔ عین اس موقع پر شام میں طاعون کی ایسی خطرناک وبا پھیلی جس کی پہلی کوئی مثال نہیں ملتی۔ لوگ بڑی تیزی سے اس بیماری کا شکار ہو رہے تھے۔ حضرت عمر کو جب نازک ترین صورتحال کا علم ہوا تو فوراً ایک قاصد کو خط دے کر حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی طرف روانہ کیا۔ خط میں یہ لکھا تھا کہ مجھے آپ سے ایک بہت ضروری کام ہے۔ خط ملتے ہی سفر کی تیاری کریں اور جلدی میرے پاس پہنچیں۔ رات کو میرا خط ملے تو صبح کا انتظار نہ کرنا، اگر دن کو ملے تو رات کا انتظار نہ کرنا۔ ابو عبیدہ بن جراح نے خط پڑھتے ہی افسردہ انداز میں فرمایا، مجھے معلوم ہے کہ کیا ضروری کام ہے۔ دراصل وہ ایک ایسے شخص کو باقی رکھنا چاہتے ہیں جو اس دنیا میں ہمیشہ باقی رہنے والا نہیں۔
اس کے بعد امیر المومنین کو یہ جواب تحریر کیا: امیر المومنین، مجھے علم ہے کہ آپ کو میرے ساتھ کیا ضروری کام ہے۔ میں اس وقت لشکر اسلام میں ہوں۔ آج مسلمان جس مصیبت میں مبتلا ہیں، میں ان نازک ترین حالات میں ان کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا، اور نہ ہی میں ان سے جدا ہونا چاہتا ہوں، یہاں تک کہ رب ذوالجلال میرے اور ان کے متعلق فیصلہ صادر فرما دے۔ مجھے آپ اس سلسلے میں معذور سمجھتے ہوئے ان مجاہدین اسلام میں ہی رہنے دیں۔ جب امیر المومنین کے پاس خط پہنچا تو اسے پڑھ کر آپ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ پاس بیٹھے ہوئے ساتھیوں نے حیران ہو کر پوچھا کہ کیا کوئی غمناک خبر ہے؟ کیا لشکر اسلام کے سپاہ سالار ابو عبیدہ بن جراح فوت ہو گئے؟ فرمایا نہیں، لیکن موت اب ان کے بہت قریب پہنچ چکی ہے۔ امیر المومنین کا اندازہ غلط نہ تھا۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد ابو عبیدہ بن جراح طاعون کی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ زندگی کے آخری لمحات میں لشکر اسلام کو وصیت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا: میں تمہیں آج ایک نصیحت کرتا ہوں، اگر تم لوگوں نے اسے تسلیم کر لیا تو ہمیشہ امن و سلامتی تمہارے ہم قدم رہے گی۔ نماز قائم کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، صدقہ و خیرات کرتے رہنا، حج بیت اللہ کرنا، عمرہ ادا کرنا، آپس میں ایک دوسرے کو عمدہ باتوں کی تلقین کرنا، اپنے حکمرانوں کے ساتھ خیر خواہی سے پیش آنا، حکمرانوں کو کبھی دھوکہ نہ دینا۔ دیکھنا دنیا تمہیں کہیں غافل نہ کر دے۔ کسی شخص کو 1000 سال کی عمر مل جائے تو آخر کار اس کا انجام یہی ہوگا جو آج میرا دیکھ رہے ہو۔ موت سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اس کے بعد حضرت معاذ بن جبل کی طرف دیکھتے ہوئے ارشاد فرمایا: معاذ، لوگوں کو اچھی طرح نماز پڑھایا کرو۔ اچھا، اللہ حافظ، یہ کہا اور آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ معاذ بن جبل کھڑے ہوئے اور لرزتے ہوئے ہونٹوں کو جنبش دیتے ہوئے بولے: ان للہ و انا الیہ راجعون۔ برادران اسلام، آج تم ایک ایسے شخص کے غم میں مبتلا ہو جو ہم میں سب سے بڑھ کر نیک دل تھا، جس کا سینہ حسد اور بغض سے پاک، اور جو آخرت سے بہت زیادہ پیار کرنے والا اور اپنے ساتھیوں سے خیر خواہی سے پیش آنے والا تھا، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امین امت کا خطاب دیا اور اسے زندگی میں جنت کی بشارت دی۔ اس کی خوش قسمتی کے کیا کہنے۔